निकलो यहाँ से, अब तुम्हारी कोई जगह नहीं इस घर में। वहीद भाई की आवाज़ गरजी और उन्होंने मेरा बाजू इतनी ज़ोर से झटका कि मैं दहलीज पर मुंह के बल जा गिरी। मेरी आंखों के सामने मेरा जला पासपोर्ट पड़ा था, जिससे अभी भी धुआं उठ रहा था। मेरे कानों में मेरी नंद के जहरीले कहके गूंज रहे थे, देख क्या रही हो, दफा हो जो यहाँ से, और भूल जाओ कि नोमान नाम का कोई शख्स जिंदा भी है। वहीद भाई ने हकारत से मुझ पर थूका। मैंने कांपते हुए सर उठाकर इनकी तरफ देखा। इनकी आंखों में अजीब सी अजनबियत और बेरूबियत थी। वही वहीद भाई जो मुझे हमेशा सर झुकाकर बहन कहते थे, आज मुझे कूड़े की तरह बाहर फेंक रहे थे। भाई, खुदा के लिए मेरी बात तो सुनिए। मैं बस इतना ही कह सकी। मेरे हाथ जोड़े हुए थे, मत लो मेरा नाम अपनी नापाक जबान से। उन्होंने दरवाज़ा ज़ोर से मेरे मुंह पे दे मारा। लोहे के गेट बंद होने की आवाज़ के साथ ही मेरी दुनिया में अंधेरा छा गया और मैं सड़क पे तन्हा रह गई। मुझे क्या मालूम था कि ये आगाज़ है या किसी बड़े मंसूबे का हिस्सा। मेरा नाम हारिम है। मैं इस रात को याद करूं तो आज भी रूह कांप जाती है। लेकिन इस रात तक पहुंचने से पहले आपको ये जानना होगा कि मैं कौन हूं और इस दलदल में कैसे पहुंची। मैं एक इंतहाई गरीब घराने से तल्लक रखती थी। हम कुल 3 बहनें थी और सबसे छोटा हमारा लाडला एक ही भाई था। मेरे अब्बा एक मजदूर थे जिनके हाथों में छाले कभी ठीक नहीं होते थे और जिनकी कमीज़ का पसीना कभी खुश्क नहीं होता था। मैं बहनों में सबसे बड़ी थी, इसीलिए घर की जिम्मेदारियों और अब्बा की पेशानी पर पड़ी फिक्र की लकीरों को वक्त से पहले समझने लगी। घर में मेरी शादी की बातें होने लगी। वजह सिर्फ गुर्बत नहीं थी बल्कि अब्बा की गिरती हुई सेहत थी। वो अक्सर खांसते हुए कहते, शमीम, मेरा वक्त कम है, मैं चाहता हूँ आंखें बंद होने से पहले हारिम को अपने घर का कर दूं। बेटियों का बोझ मजदूर के कंधों पे सबसे भारी होता है। अम्मी ने इन्हें दिलासा दिया, ऐसी बातें ना करें जी, अल्लाह मालिक है, अभी बच्ची है वो। लेकिन अब्बा का इसरार बढ़ता गया और उन्होंने मेरी फूफी से बात की। फूफी की शादी एक अमीर घराने से हुई थी। वो हमारे ख़ानदान की सबसे बासर खतून समझी जाती थी। अब्बा ने इनसे कहा अपने ससुराल या जान पहचान में मेरे लिए कोई मुनासिब रिश्ता देखें। कुछ ही दिनों बाद फूफी हमारे घर तशरीफ़ लाई तो इनके चेहरे पे एक फातहाना मुस्कुराहट थी। भाई साहब, आपकी परेशानी का हल निकाल लाई हूँ। मेरे ससुराल वालों में से एक रिश्ता है। लड़का दुबई में रहता है, लाखों में खेलता है। अम्मी ने हैरत और खुशी से पूछा, दुबई में? लेकिन बाजी, हम तो गरीब लोग हैं, वो हमें कबूल करेंगे? फुप्पी ने पान चबाते हुए इत्मीनान से कहा, अरे भाई, लड़का मिडिल क्लास फैमिली से है, लेकिन नोमान नाम है इसका। माशाअल्लाह बहुत रोज़गार है। हाँ, उम्र में हारम से काफ़ी बड़ा है, लेकिन मर्द की उम्र कौन देखता है। बाप तो काफ़ी अरसे पहले वफात पा चुका। घर में बस एक बूढ़ी माँ है और 2 बहनें हैं जो शादीशुदा। नुमान अकलौता बेटा है। बहनें अपने घरों की, माँ अकेली है तो समझो राज करेगी तुम्हारी बेटी। बस वो लोग जल्दी शादी करना चाहते हैं क्योंकि नुमान छुट्टी पे आया हुआ है। मुझे मंजूर है बाजी, अगर लड़का अच्छा है तो हमें उम्र के फ़र्क से कोई मसला नहीं। बस मेरी बच्ची सुख का सांस ले। रिश्ता तय पाया और लोग मुझे देखने आए। नुमान की माँ और बहनों ने मुझे ऊपर से नीचे तक देखा। इनकी नज़र में एक अजीब सी जांच पड़ताल थी। लेकिन जैसे ही नुमान ने मुझे देखा, इसने अपनी माँ के कान में कुछ कहा और मुस्करा दिया। वो लोग हाँ करके चले गए। मुझे क्या मालूम था जिसे अब्बा राज कहना कह रहे हैं वो दरअसल कांटों की सेज साबित होगी। नुमान वाकई शरीफ ख़ानदान से नज़र आता था, लेकिन इनके पीछे खड़ी इनकी माँ और बहनों की आंखों में जो सर्द मोरी थी वो हम में से कोई न पढ़ सका। मेरी किस्मत का फैसला हो चुका था और मैं सादगी से अपनी बर्बादी की तरफ पहला कदम बढ़ा रही थी। अब्बा की तबीयत और नुमान की छुट्टियों की किल्लत की वजह से सब कुछ हंगामी बुनियादों पे हुआ। मैं एक सादा से जोड़े में अपने माँ बाप के घर से रुखसत होकर नुमान के घर कदम रखा। मेरे दिल में हज़ारों वसवसे थे कि एक गरीब घर की लड़की एक खुशहाल घराने में कैसे एडजस्ट करेगी। मगर नुमान के रवैये ने पहले ही दिन मेरे सारे डर ख़त्म कर दिए। शादी की पहली रात नुमान मेरे पास आए तो इनके चेहरे पे एक संजीदा मगर नरम मुस्कुराहट थी। उन्होंने मेरे सर पे हाथ रखा और इंतहाई नरम लहजे में बोले, हारिम, मैं जानता हूँ मैं तुमसे उम्र में काफ़ी बड़ा हूँ और शायद तुम्हारे ख्वाबों का शहज़ादा नहीं हूँ, मगर मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि मैं तुम्हें कभी कोई कमी महसूस नहीं होने दूंगा। मेरी कोशिश रहेगी कि तुम्हारी आंखों में कभी आंसू ना आए। इनकी बात में इतनी सच्चाई थी कि मेरा दिल इनके एहतराम से भर गया। मैंने धीरे से सर हिलाया तो उन्होंने मुझे सोने का एक सेट तोहफे में दिया, जो शायद मेरी पूरी ज़िंदगी की जमा पूंजी से भी ज़्यादा कीमती था। अगली सुबह जब मेरी आंख खुली तो मैं डर रही थी कि सास और नंदों का सामना कैसे करूंगी, मगर वहाँ तो मामला ही उलट था। मेरी सास, जिन्हें मैं खाला कहती थी, मेरे पास आई और मेरा माथा चूम कर बोली,
ارے میری بچی، تم تو بالکل چاند کا ٹکڑا ہو۔ نعمان کی پسند واقعی لاجواب ہے۔ اب تم اس گھر کی بہو نہیں بلکہ بیٹی ہو۔ آرام سے اٹھو، کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میری دونوں نندیں شازیہ اور نازیہ جو شادی شدہ تھی اور خاص طور پر میری شادی کے لیے آئی ہوئی تھی، وہ بھی میرے ساتھ بہت گھل مل گئی۔ نازیہ باجی مسکراتے ہوئے بولی، بھابھی آپ تو بہت پیاری ہیں۔ بھائی قسمت جاگ گئی ہے، فکر نہ کریں، ہم آپ کو بور نہیں ہونے دیں گے۔ مجھے لگا جیسے میں خواب دیکھ رہی ہوں۔ ہمارے معاشرے میں ساس اور نندوں کے بارے میں جو خوفناک کہانیاں مشہور تھی، میرا سسرال ان سب سے مختلف تھا۔ میں خود کو دنیا کی خوش نصیب ترین لڑکی سمجھنے لگی۔ ابا نے ٹھیک ہی فیصلہ کیا تھا۔ غربت سے نکل کر مجھے ایسا گھر ملا تھا جہاں عزت اور محبت دونوں وافر مقدار میں تھی۔ نعمان کے پاس پاکستان میں رکنے کے لیے صرف 1 مہینے کی چھٹی تھی۔ وہ چاہتے تھے کہ یہ 1 مہینہ ہماری زندگی کا بہترین وقت ہو۔ وہ ہر روز مجھے باہر گھمانے لے جاتے، کبھی ہم مہنگے ہوٹلوں میں کھانا کھاتے، کبھی شہر کے بڑے شاپنگ مالز میں۔ میں نے زندگی میں کبھی اتنی روشنیاں اور رونقیں نہیں دیکھی تھی۔ ایک رات جب ہم ڈنر کر کے واپس آ رہے تھے تو میں نے نعمان سے کہا، آپ مجھ پہ اتنا خرچ کیوں کرتے ہیں؟ میں تو سادہ سی لڑکی ہوں، مجھے ان سب چیزوں کی عادت نہیں ہے۔ نعمان نے مسکراتے ہوئے میرا ہاتھ تھاما اور گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے بولے، حارم، میں یہ سب اس لیے کرتا ہوں کہ تم میری ذمہ داری بھی ہو اور میری خوشی بھی۔ میں نے سالوں پردیس میں اکیلے محنت کی ہے، اب تم میری زندگی میں آئی ہو۔ مجھے لگتا ہے اس کمائی کا اصل حقدار کوئی موجود ہے، تم بس خوش رہا کرو۔ میں نعمان کی محبت میں گرفتار ہوتی جا رہی تھی۔ وہ عمر میں بڑے ضرور تھے لیکن ان کا دل بہت جوان اور شفقت سے بھرا ہوا تھا۔ ان کی محبت پا کر میں اپنی غربت، اپنا پرانا کچا گھر اور ماضی کی تمام محرومیاں بھولتی جا رہی تھی۔ ساس بھی مجھے بیٹیوں کی طرح رکھتی اور نندے بھی جب آتی تو ہنس کھیل کر وقت گزارتی، مگر وقت کو جیسے پر لگ گئے تھے۔ نعمان کی چھٹیاں ختم ہونے کے دن قریب آتے جا رہے تھے۔ 1 مہینے میں ہم نے بہت اچھا وقت گزارا تھا، لیکن اب جدائی کا خیال ہی میرے دل کو اداس کر رہا تھا۔ مجھے کیا خبر تھی کہ یہ خوشیوں کا مہینہ دراصل ایک طوفان سے پہلے کی خاموشی تھی اور میرے سر پر ایسی سازش کا جال بنا جا رہا تھا جس کی میں تصور میں بھی توقع نہیں کر سکتی تھی۔ نعمان کے واپس دبئی جانے کے دن قریب آتے جا رہے تھے اور میرا دل ہر گزرتے لمحے کے ساتھ ڈوبتا جا رہا تھا۔ بے شک میرا سسرال بہت اچھا تھا اور مجھے یہاں کوئی تکلیف نہیں تھی، لیکن شوہر کے بغیر رہنے کا تصور ہی میرے لیے سہانے روح تھا۔ میں سارا دن خود کو کاموں میں مشغول رکھنے کی کوشش کرتی، لیکن جیسے ہی رات ہوتی تو نعمان کو پیکنگ کرتے دیکھتی تو آنکھوں سے جاری ہو جاتے۔ ایک دن نعمان الماری میں کپڑے سیٹ کر رہے تھے، مجھے روتے ہوئے دیکھ لیا۔ وہ فوراً میرے پاس آئے اور میرا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لے کے بولے، حارم، تم کیوں اتنا پریشان ہو رہی ہو؟ میں کوئی ہمیشہ کے لیے تو نہیں جا رہا، یہ تو بس روزگار کی مجبوری ہے، ورنہ میرا دل بھی تمہیں چھوڑ کر جانے کو نہیں مانتا۔ میں نے سسکتے ہوئے کہا، میں جانتی ہوں نعمان، لیکن میرا دل بہت گھبرا رہا ہے۔ میں آپ کے بغیر اس گھر میں کیسے رہوں گی؟ مجھے آپ کی عادت ہو گئی ہے۔ نعمان نے مسکراتے ہوئے میرے آنسو صاف کیے اور ایک ایسی خبر سنائی جس نے مجھے بالکل توقع نہیں تھی۔ تمہیں زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہماری شادی ابھی نئی نہیں ہوئی ہے، اس لیے تمہیں بہت جلد اپنے پاس دبئی بلا لوں گا۔ بس تمہارا پاسپورٹ اور ویزا وغیرہ بن جائے اور کاغذات پورے ہوں گے تو تم جلد ہی میرے پاس آ جاؤ گی۔ یہ حیرت اور خوشی کے ملے جلے جذبات کے ساتھ ان کا منہ تکنے لگی۔ کیا آپ سچ کہہ رہے ہیں؟ لیکن نعمان، آپ تو اکلوتے بیٹے ہیں اور آپ کی ماں یہاں اکیلی رہ جائیں گی۔ اگر میں بھی چلی گئی تو ان کا خیال کون رکھے گا؟ وہ تو بوڑھی ہے۔ نعمان نے اطمینان سے جواب دیا، دیکھو حارم، یہ کچھ دیر کی تو بات ہے، ویسے بھی بڑی بہن کی شادی قریب ہی تو ہوئی ہے اور چھوٹی بھی پاس ہی رہتی ہے، وہ دونوں باری باری آ کر اماں کا خیال رکھ لیں گی۔ پھر جیسے ہی میں اپنا کاروبار مکمل طور پر پاکستان شفٹ کروں گا، ہم دونوں ہی یہاں آ جائیں گے۔ لیکن ابھی حالات ایسے ہیں کہ تمہیں میرے ساتھ ہی رہنا ہوگا، میں وہاں اکیلے رہ کر تھک گیا ہوں۔ میں دل ہی دل میں خوش ہو گئی، کیونکہ ہر لڑکی کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ شادی کے بعد اپنے شوہر کے ساتھ رہے، اور ویسے بھی ہماری شادی کو صرف 1 مہینہ گزرا تھا۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس نے مجھے اتنا خیال رکھنے والا شوہر دیا ہے۔ اگلے دن میں اپنے میکے گئی تو میری سہیلیاں اور رشتہ دار میری قسمت پر رشک کر رہے تھے۔ میری بچپن کی سہیلی صبا نے میرا ہاتھ دباتے ہوئے کہا، یار حارم، تو قسمت کی دھنی نکلی، ہم نے تو ہمیشہ غربت اور تنگی دیکھی ہے، لیکن تیرے شوہر نے تو آتے ہی تیری زندگی بدل دی، سنا ہے تجھے دبئی بلا رہا ہے۔ میں نے شرماتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا، ہاں صبا، وہ کہہ رہے تھے کہ کاغذات تیار ہوتے ہی مجھے بلا لیں گے،
وہ میرے بغیر وہاں نہیں رہنا چاہتے۔ ماں نے بھی میری پیشانی چومی اور دعائیں دی۔ اللہ تجھے خوش رکھے بیٹی، بس اپنے گھر کو سنبھال کر رکھنا، ساس کی خدمت کرنا اور شوہر کی فرما برداری کرنا۔ آخر کار وہ منحوس گھڑی آ گئی جب نعمان کو واپس جانا تھا۔ ایئرپورٹ جاتے وقت میرا دل بہت اداس تھا، لیکن نعمان نے مجھے ڈھیروں تسلیوں کے ساتھ رخصت کیا۔ ان کے جاتے ہی گھر میں جیسے ویرانی چھا گئی۔ وہ کمرہ جہاں میں نعمان کے ساتھ ہنستی کھیلتی تھی اب مجھے کھانے کو دوڑتا۔ ہر چیز میں ان کی یاد بسی تھی۔ میں نے خود کو عیاشیوں کی تیاری کر رہی ہوں؟ ابھی شادی کو ہوا کتنا عرصہ ہے کہ نئے کپڑوں کی ضرورت پڑ گئی۔ ان کا طنز میرے دل میں تیر کی طرح لگا، لیکن میں خاموش رہی۔ میں نے بڑی ناند شازیہ سے کہا کہ وہ میرے ساتھ بازار چلیں تاکہ کچھ ضروری چیزیں خرید سکوں۔ شازیہ کا رویہ بھی انتہائی روکھا تھا۔ اس نے پہلے تو ٹال مٹول کی، لیکن جب میں نے کہا کہ نعمان بار بار پوچھ رہے ہیں تو وہ بے دلی سے تیار ہو گئی۔ بازار میں شازیہ کا رویہ میرے ساتھ ایسا تھا جیسے میں کوئی نوکرانی ہوں۔ وہ میرے ساتھ چلنے کی بجائے مجھ سے 2 قدم آگے چل رہی تھی، اور جب کوئی چیز پسند کرتی تو وہ حقارت سے رد کر دیتی تھی۔ میں نے ایک دکان پر ایک سوٹ پسند کیا اور شازیہ کو دکھایا۔ باجی یہ رنگ دیکھیے کتنا پیارا ہے نا، نعمان کو نیلا رنگ بہت پسند ہے۔ شازیہ نے سوٹ کو ہاتھ لگائے بغیر دور سے ہی دیکھا اور تلخ لہجے میں بولی، تمہارے پاس پہلے ہی کپڑوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ نعمان بھلا مرد ہے، اسے کیا پتا کپڑوں کی فضول خرچی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ سستا سا لے لو کوئی بھی، ویسے بھی گھر میں تو رہنا ہے۔ میں حیران رہ گئی، یہ وہی شازیہ باجی ہے جو شادی سے پہلے میری پسند کی تعریفیں کرتے نہیں تھکتی تھی۔ میں نے نرمی سے کہا، باجی میں تو بس نعمان کی خوشی کے لیے لے رہی ہوں۔ انہوں نے خاص طور پر مجھے کہا ہے کہ میں اپنی پسند کی چیزیں لوں۔ شازیہ نے زہر خند مسکراہٹ کے ساتھ میری طرف دیکھا اور بولی، ہاں ہاں پتہ ہے مجھے، تم نے تو میرے بھائی پر جادو کر دیا ہے۔ تم جو کہتی ہو وہ آنکھیں بند کر کے مان لیتا ہے۔ لیکن یاد رکھنا بھابھی، مرد کی محبت پانی کے بلبلے کی طرح ہوتی ہے، کب بڑھ جائے پتہ بھی نہیں چلتا۔ اسی لیے اتنا اونچا خواب مت دیکھو۔ اس کی باتیں مجھے تکلیف دے رہی تھی، لیکن میں نے خود کو سمجھایا کہ شاید گھر کے کاموں کی وجہ سے تھکی ہوئی ہیں یا موڈ خراب ہے۔ میں نے خاموشی سے خریداری مکمل کی، حالانکہ میرا دل چاہ رہا تھا وہیں بیٹھ کے رو دوں۔ واپسی پر راستہ بھر وہ خاموش رہیں اور گھر پہنچتے ہی اپنی ماں کے کمرے میں گھس گئی، جہاں وہ دونوں کافی دیر تک باتیں کرتی رہیں۔ مجھے شک ہونے لگا کچھ تو گڑبڑ ہے۔ ان لوگوں کا رویہ صرف موڈ کی خرابی نہیں لگ رہا تھا، بلکہ اس میں گہری نفرت چھپی تھی۔ لیکن پھر میں یہ سوچ کر مطمئن ہو جاتی کہ بس 15-20 دن کی تو بات ہے، پھر میں نعمان کے پاس چلی جاؤں گی اور ہمیشہ کے لیے اس ماحول سے دور ہو جاؤں گی۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ یہ نفرت کوئی معمولی نہیں، بلکہ میرے خلاف ایک بڑی سازش کا حصہ ہے۔
जो एक तकमील के आखिरी मरहले में है। आखिरकार वो घड़ी आ ही गई जिसका मुझे शिद्दत से इंतज़ार था। मेरा पासपोर्ट बनकर आ गया था और नुमान ने वीज़ा भी लगवा दिया था। अब बस चंद ही दिनों की दूरी रह गई थी। मैं नुमान के पास जाने के लिए अपनी तैयारियां मुकम्मल कर रही थी और मेरा दिल खुशी से फूले नहीं समा रहा था। घर की फ़िज़ा में अगरचा एक अजीब सा खिंचाव मौजूद था, लेकिन मेरी अपनी खुशी इतनी बड़ी थी कि मैं बाकी सारी चीज़ों को नज़रअंदाज कर दिया। मैं अपने कमरे में बैग पैक कर रही थी और साथ साथ सोच रही थी कि नुमान मुझे देखकर कितने खुश होंगे। मैं इनके पसंदीदा रंगों के कपड़े सबसे ऊपर रखे थे। अभी मैं इन्हीं ख्यालात में गुम थी कि दरवाज़ा खुला और मेरी सास अंदर दाखिल हुई। इनके चेहरे पर हमेशा की तरह मसनूई मुस्कुराहट नहीं थी, बल्कि गहरी संजीदगी और उदासी छाई हुई थी। मैं जल्दी से खड़ी हो गई और अदब से पूछा, जी अम्मा जी, आप खैरियत से हैं? कोई काम था तो मुझे बुला लेती। सास धीरे से चलती हुई मेरे पास आई और मेरे बिस्तर के किनारे पर बैठ गई। उन्होंने गहरी नज़र मेरे पैक किए हुए सामान पर डाली और फिर मेरी तरफ देखते हुए बोली, हारम बैठो, मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। मैं इनके पास ही कालीन पर बैठ गई। मेरा दिल धड़क धड़क करने लगा कि जाने अब क्या बात होगी। उन्होंने ठंडी आह भरी और बोली, देखो बहू, मैंने अपने बेटे को बहुत मुश्किल से पाला है। इसका बाप बहुत जल्द दुनिया से चला गया था। मैंने लोगों के ताने से ही अपनी जवानी इनकी परवरिश में लगा दी ताकि वो किसी काबिल बन सके। वो मेरा अकलौता सहारा है और मेरी ज़िंदगी की कुल कायनात है। इनकी आवाज़ में एक अजीब सा दर्द और खौफ था जिसने मुझे जज्बाती कर दिया। मैंने आगे बढ़कर इनका थाम लिया। अम्मा जी, मैं जानती हूँ नुमान भी आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं और वो अक्सर मुझे बताते हैं आपने इनके लिए कितनी कुर्बानियाँ दी हैं। सास ने मेरा हाथ सख्ती से पकड़ लिया और मेरी आंखों में झांकते हुए बोली, तो फिर वादा करो तुम इसे कभी मुझसे दूर नहीं करोगी। मुझे डर है हारम कि वो परदेश में है और अब तुम भी वहाँ जा रही हो। कहीं ऐसा ना हो कि तुम दोनों अपनी दुनिया में मगन हो जाओ और मुझे भूल जाओ। कहीं तुम इसे मुझे छीन ना लो। मुझे इनकी बात सुनकर तड़प उठी। ये कैसी बातें कर रही हैं? मैं भला एक माँ को इसके बेटे से कैसे दूर कर सकती थी? मैंने भराई हुई आवाज़ में कहा, अम्मा जी, आप ऐसा कभी सोचिएगा भी मत। वो आपका बेटा है और रहेगा। मैं इसे क्यों आपसे छीनूंगी? मैं तो खुद चाहती हूँ हम सब मिलकर रहें। नुमान जल्द ही अपना कारोबार यहाँ सेटल कर लेंगे, फिर हम दोनों वापस आ जाएंगे और आपके साथ रहेंगे। आपको अकेला छोड़ने का तो हम सोच भी नहीं सकते। मेरी बात सुनकर सास चंद दमों के लिए खामोश हो गई। इनकी नज़रें मेरे चेहरे पे जमी थी, जैसे वो मेरे अंदर का सच तलाश कर रही हों। फिर वो अचानक खामोशी से उठी और बगैर कुछ कहे कमरे से बाहर निकल गई। इनके जाने के बाद मैं काफ़ी देर तक वहीं बैठी सोचती रही। मेरे दिल में ख्याल आया कि माँ है ना, इसलिए इसको डर लग रहा है कि शायद मेरा बेटा हमेशा के लिए मुझसे दूर हो जाएगा। हालांकि नुमान तो काफ़ी सालों से बाहर थे, तो मेरे जाने पर ऐसी बातें क्यों हो रही थी। लेकिन इस वक्त मुझे इनकी बात बुरी नहीं लगी, बल्कि मैं इनके बारे में ही सोच रही थी कि शायद बुढ़ापे की वजह से वो गैर महफूज महसूस कर रही हैं। मैं नहीं जानती थी कि इनकी ये बातें ममता का डर नहीं बल्कि एक नफ़रत भरी वार्निंग थी। वो मुझसे वादा नहीं ले रही थी बल्कि मुझे अलविदा कह रही थी, लेकिन अपने अंदाज में। मैं सास की बातों को इनकी मोहब्बत समझकर मुतमिन हो गई और दोबारा अपनी पैकिंग में मशगूल हो गई, जबकि मेरी बर्बादी का जाल बुनने वाले दूसरे कमरे में बैठकर मेरी रवानगी का नहीं बल्कि मेरी तबाही का मंसूबा मुकम्मल कर रहे थे। आखिरकार वो दिन आ गया जब मैंने शाम की फ़्लाइट से अपने शोहर के पास जाना था। सुबह का सूरज मेरे लिए एक नई उम्मीद की किरण लेकर तलू हुआ। मैं बहुत खुश थी और खुशी खुशी सुबह सवेरे अपनी माँ से मिलने इनके घर गई। अम्मा ने मुझे गले लगाया, इनकी आंखों में आंसू आ गए। अम्मा ने मेरा माथा चूमा और भराई हुई आवाज़ में बोली, जा मेरी बच्ची, अल्लाह तुझे अपने हिफ्ज़ मान में रखे। अपने घर को ऐसे ही संभालना जैसे जहाँ हम सब का ख्याल रखती थी। ससुर की खिदमत में कोई कमी नहीं आने देना। मैंने माँ के हाथ चूमे और बोली, अम्मा आप फिक्र ना करें, मैं वहाँ जाकर आपको रोज़ फ़ोन करूँगी। नुमान बहुत अच्छे हैं, वो मुझे कभी मना नहीं करेंगे और वैसे भी हम जल्द वापस आ जाएंगे। आप अपना ख्याल रखिएगा और दुआ वक्त पे खाया करें। मैं अपनी सहेलियों से भी मुख्तसर मिली। सब ने मुझे मुबारकबाद दी और मेरी किस्मत पे रश किया। इन सब से मिलकर मैं वापस अपने ससुराल आ गई। मैंने अपनी सारी पैकिंग मुकम्मल की और बार बार चेक किया कि कोई चीज़ रह तो नहीं गई। थोड़ी ही देर बाद नुमान ने दुबई से कॉल की। नुमान की आवाज़ में भी बेचैनी और खुशी थी। हारम, तैयारी मुकम्मल है ना? मैंने शहजाद को कॉल कर दिया और वो वही तुम्हें एयरपोर्ट छोड़ेंगे। तुम बस तैयार रहना, गाड़ी का इंतज़ाम हो गया है। मैं यहाँ बेचैनी से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। मैंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, जी नुमान,
میں بالکل تیار ہوں، بس وحید بھائی اور باجی کا انتظار ہے، وہ کہیں تو ہم نکلے۔ مجھے بھی آپ کے پاس آنے کی بہت جلدی ہے۔ فون بند کر کے میں نے اطمینان کا سانس لیا۔ شام کا وقت قریب تھا اور فلائٹ کا وقت ہو رہا تھا۔ بار بار اپنا ہینڈ بیگ چیک کر رہی تھی، پاسپورٹ ٹکٹ وغیرہ محفوظ ہے یا نہیں۔ اتنے میں شازیہ باجی کمرے میں داخل ہوئی۔ ان کے چہرے پہ ایک عجیب سی مسکراہٹ تھی جسے میں اس وقت نہ سمجھ سکی۔ میں نے بیگ کی زپ بند کی اور ان کی طرف دیکھ کر بولی، باجی میں بالکل تیار ہوں، وحید بھائی گاڑی نکالے تو ہم چلتے ہیں، کہیں دیر نہ ہو جائے، ٹریفک کا کوئی بھروسہ نہیں۔ شازیہ نے دروازہ پیچھے سے بند کیا اور آہستہ آہستہ چلتی ہوئی میرے قریب آئی۔ انہوں نے گہری نظر میرے سامان پر ڈالی، پھر تنزیہ لہجے میں بولی، بڑی جلدی ہے تمہیں، ذرا دکھاؤ تو صحیح اپنا ویزا اور پاسپورٹ، میں بھی تو دیکھوں میرے بھائی نے تمہارے لیے کیا انتظام کیا ہے۔ میں حیران ہوئی کہ اس وقت وہ یہ سب کیوں دیکھنا چاہتی ہے، لیکن میں نے سادگی سے اپنا پاسپورٹ اور کاغذات ان کی طرف بڑھا دیے۔ یہ لیجیے باجی دیکھیں، نعمان نے سب کچھ بہترین ان کا ہاتھ پکڑنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن شازیہ مجھ سے زیادہ طاقتور ثابت ہوئی۔ ہم دونوں کے درمیان چھینا چپٹی ہو رہی تھی کہ اچانک کمرے کا دروازہ کھلا اور وحید بھائی اندر داخل ہوئے۔ میں نے انہیں دیکھا تو میرے اندر امید کی ایک کرن جاگی۔ وحید بھائی ہمیشہ خاموش رہتے تھے اور مجھے بہنوں کی طرح سمجھتے تھے۔ میں روتے ہوئے ان کی طرف بھاگی اور ان کے قدموں میں گر گئی۔ وحید بھائی، خدا کے لیے میری مدد کریں، دیکھیں باجی کیا کر رہی ہیں، یہ میرا پاسپورٹ جلا رہی ہیں، یہ مجھے نعمان کے پاس نہیں جانے دے رہی ہیں، آپ تو سمجھدار ہیں، انہیں روکیے پلیز۔ وحید بھائی نے ایک نظر مجھ پہ ڈالی اور پھر شازیہ کی طرف دیکھا۔ شازیہ تھوڑی گھبرائی لیکن پھر اکڑ کے کھڑی ہو گئی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وحید، جاؤ باہر، یہ عورتوں کا معاملہ ہے۔ وحید بھائی نے تیزی سے آگے بڑھ کر شازیہ کے ہاتھ سے پاسپورٹ اور کاغذات چھین لیے، اس سے پہلے کہ انہیں پوری طرح اپنی لپیٹ میں لے۔ میں نے سکھ کا سانس لیا کہ شکر ہے انہوں نے میرے کاغذات بچا لیے ہیں۔ شازیہ چیخی،
یہ تم کیا کر رہے ہو؟ مجھے جلانے دو، یہ منحوس ہمارے گھر پر قبضہ کرنا چاہتی ہے۔ وحید بھائی نے کاغذات اپنی جیب میں ڈالے اور ان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی بےرویت اتر آئی۔ وہ میری طرف مڑے اور میری توقع کے برعکس انہوں نے مجھے بازو سے پکڑ کر زور سے کھڑا کیا۔ تم چپ رہو شازیہ، تم عورتوں کو کام کرنے کا ڈھنگ نہیں آتا۔ آگ لگاؤ گی تو دھواں اٹھے گا اور محلے والے اکٹھے ہوں گے۔ اس مصیبت کا حل میرے پاس ہے۔ میں حیرت سے وحید بھائی کا منہ تکنے لگی۔ آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وحید بھائی نے مجھے اتنی زور سے جھٹکا دیا کہ میں دروازے سے ٹکرائی۔ خبردار جو مجھے بھائی کہا، تم جیسی لڑکیاں بھائی کہنے کے لائق ہی نہیں ہوتی۔ بہت شوق ہے نا تمہیں گھر سے نکلنے کا، تو چلو آج میں تمہیں نکالتا ہوں۔ میں سکتے میں آ گئی۔ یہ وہی وحید بھائی تھے جن سے میں نے مدد مانگی تھی۔ انہوں نے میرا بازو اتنی سختی سے جکڑ رکھا تھا کہ مجھے لگ رہا تھا ہڈی ٹوٹ جائے گی۔ وہ مجھے گھسیٹتے ہوئے کمرے سے باہر لانے لگے۔ شازیہ کے چہرے پر ایک شاطرانہ مسکراہٹ تھی۔ ہاں وحید، یہی ٹھیک ہے۔ اسے ایسے دھکے دے کر نکالو کہ اسے اپنی اوقات یاد آ جائے۔ باہر صحن میں میری ساس کرسی پر بیٹھی یہ تماشا دیکھ رہی تھی۔ میں روتے ہوئے انہیں پکارا، اماں جی، خدا کے لیے مجھے بچا لے۔ میں نے آپ کا کیا بگاڑا ہے؟ میں تو آپ کی بیٹی تھی۔ ساس نے منہ پھیر لیا اور سرد لہجے میں بولی، بیٹیاں گھر جوڑتی ہیں، توڑتی نہیں ہیں۔ تم نے میرے بیٹے کو مجھ سے چھیننے کی کوشش کی ہے، اب بھگتو اپنا انجام۔ وحید بھائی مجھے گھسیٹتے ہوئے مین گیٹ کی طرف لے کے جا رہے تھے۔ میں نے اپنے پاؤں زمین پر جما کر مزاحمت کرنے کی کوشش کی، لیکن ان کی طاقت کے سامنے میری چال نہیں رہی تھی۔ چھوڑیے مجھے، میں کہیں نہیں جاؤں گی۔ نعمان کو آنے دیں، میں سب بتا دوں گی۔ وحید بھائی رکے نہیں اور گرج کر بولے، نعمان بھول جاؤ اس نام کو، اب وہ تمہیں کبھی نہیں ملے گا۔ میں تمہیں ایسی جگہ چھوڑ کے آؤں گا جہاں تمہارا سراغ بھی نہیں ملے گا، اور تم لوگ فکر مت کرو۔ میں نعمان کو بتا دوں گا کہ یہ گھر سے زیور اور پیسے لے کر بھاگ گئی ہے، پھر دیکھنا وہ کیسے اسے اپنی زندگی سے نکالتا ہے۔ شازیہ کے پیچھے سے آواز لگائی، ہاں لے جاؤ اسے، اور خیال رکھنا یہ دوبارہ اس گلی میں نظر نہ آئے۔ ہماری عزت کا جنازہ نکال دیا اس نے۔ وحید بھائی نے مین گوڈ کھولا اور مجھے کوڑے کے ڈھیر کی طرح باہر سڑک پر دھکا دیا۔ میری چادر میرے کندھوں سے سرک گئی اور میرے ننگے پاؤں سڑک پر کھڑی کانپ رہی تھی۔ گلی سنسان تھی اور کوئی میری مدد کو آنے والا نہیں تھا۔ وحید بھائی نے میری کلائی دوبارہ پکڑی اور مجھے اپنی گاڑی کی طرف دکھیلا، بیٹھو اندر، اس سے پہلے کہ کوئی دیکھے۔ آج تمہارا قصہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دوں گا۔ میں خوف سے تھر تھر کانپ رہی تھی۔ مجھے یقین ہو چلا تھا کہ آج میری زندگی کی آخری رات ہے۔ میرے اپنے ہی محافظ میرے شکاری بن گئے ہیں۔ ساس اور نندیں گیٹ پہ کھڑی مسکرا رہی تھی اور میں بے بسی کی تصویر بنی گاڑی میں بیٹھنے پر مجبور ہو گئی۔ مجھے کیا معلوم تھا وحید بھائی مجھے موت کے گھاٹ اتارنے لے جا رہے ہیں یا کسی اور اندھیری کھائی میں۔ گاڑی سڑک پر تیزی سے دوڑ رہی تھی۔ میں پچھلی سیٹ پر سمٹی ہوئی بیٹھی مسلسل رو رہی تھی۔ وحید بھائی کی خاموشی میرے خوف میں مزید اضافہ کر رہی تھی۔ میرے ذہن میں طرح طرح کے وسوسے آ رہے تھے۔ اب یہ مجھے کہاں لے کے جا کے ماریں گے؟ کسی ویران جگہ پھینک دیں گے؟ میں ہمت کر کے ان سے دوبارہ مخاطب ہوئی، وحید بھائی خدا کا واسطہ ہے، مجھے جانے دے، میرا کیا قصور ہے؟ میں نے تو کبھی آپ لوگوں کا برا نہیں چاہا، مجھے یہیں اتار دیں، میں خود چلو جائیں گی، لیکن میری جان بخش دے۔ وحید بھائی نے فرنٹ میرر سے میری طرف دیکھا، لیکن ان کے چہرے پہ ابھی بھی وہی سختی تھی جو گھر سے نکلنے وقت تھی۔ انہوں نے سخت لہجے میں جواب دیا، میں نے کہا ہے نا خاموش بیٹھو، ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ تمہاری کوئی بات سنو، بس دعا کرو کہ ہم صحیح سلامت منزل تک پہنچ جائے۔ ان کے لہجے میں میری رہی سے امید بھی توڑ دی۔ میں نے آنکھیں بند کر لی اور کلمہ پڑھنا شروع کر دیا۔ مجھے یقین تھا میری زندگی کے کچھ لمحے باقی ہیں۔ تقریباً آدھی گھنٹے کی مسافت کے بعد گاڑی ایک انجان عمارت کے سامنے رکی۔ یہ کوئی ویران جگہ نہیں بلکہ شہر کا ایک ہوٹل لگ رہا تھا۔ وحید بھائی گاڑی سے اترے، پچھلا دروازہ کھول کر میرا بازو پکڑا، باہر چلو اور چپ چاپ میرے ساتھ چلو، اگر یہاں کوئی تماشا کرنے کی کوشش کی تو اچھا نہیں ہوگا۔ میں مجبوری کے عالم میں ان کے ساتھ چل پڑی۔ وہ مجھے ہوٹل کی استقبالیہ سے گزارتے ہوئے ایک کمرے کی طرف لے گئے۔ میرے پاؤں میں جان نہیں تھی، لیکن ان کی گرفت میرے بازو پر بہت مضبوط تھی۔ انہوں نے کمرے کا دروازہ کھولا اور مجھے اندر دھکیل دیا۔ کمرے کے بیچ میں کھڑی کانپ رہی تھی، اب کیا ہوگا؟ وحید بھائی نے اندر آ کر دروازہ لاک کیا اور کنڈی لگا دی۔ میرا دل حلق میں آ گیا۔ میں چیخنے کے لیے منہ کھولا تھا کہ وحید بھائی کا انداز یکدم بدل گیا۔ جو کچھ دیر پہلے تک کسائی بنے ہوئے تھے، اچانک ان کے کندھے جھک گئے
اور چہرے سے وہ مصنوعی برویت غائب ہو گئی۔ انہوں نے ہاتھ جوڑ کر میرے سامنے سر جھکا دیا، انتہائی نرم اور شرمندے لہجے میں بولے، مجھے معاف کر دے بھابھی، میں نے آپ کے ساتھ بہت زیادتی کی، آپ کو دھکے دیے اور گھسیٹا، لیکن یقین کریں اس کے سوا میرے پاس آپ کو بچانے کا کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ میں حیرت اور صدمے سے ان کا منہ دیکھنے لگی۔ مجھے اپنی اس بات پہ یقین نہیں آ رہا تھا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ تو مجھے مارنے لائے تھے، آپ تو کہہ رہے تھے مجھے ایسی جگہ چھوڑیں گے جہاں میرا سراغ بھی نہیں ملے گا۔ وحید بھائی نے کرسی میری طرف بڑھائی اور بولے، پہلے آپ بیٹھیں، پانی پی لیں۔ میں آپ کا دشمن نہیں بلکہ آپ کا محافظ بن کر آپ کو یہاں لایا ہوں۔ اگر میں وہاں وہ ڈرامہ نہ کرتا تو شازیہ اور اماں آپ کو جان سے مار دیتی، یا پھر چوری اور بدچلنی کا ایسا گھٹیا دوسری طرف سے نعمان کی گھبرائی ہوئی آواز آئی، حارم، حارم تم ٹھیک ہو نا؟ وحید نے مجھے سب بتا دیا ہے۔ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ میری اپنی ماں اور بہن تمہارے ساتھ ایسا کر سکتی ہے۔ نعمان کی آواز سن کر میں پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ نعمان، مجھے یہاں سے لے جاؤ، میں ڈر گئی تھی، اگر وحید بھائی نہ ہوتے تو آج میں زندہ نہ ہوتی۔ نعمان نے مجھے دلاسا دیا، تم رو مت میری جان، وحید نے میری آنکھیں کھول دی ہیں۔ میں سمجھ رہا تھا کہ وہ لوگ تم سے پیار کرتے ہیں، لیکن وہ تو سانپ نکلے۔ تم وحید پر بھروسہ رکھو، وہ تمہیں کچھ نہیں ہونے دے گا۔ تم کچھ دن اسی ہوٹل میں رہو، وہی تمہارے کھانے پینے اور حفاظت کا خیال رکھے گا۔ جیسے ہی تمہاری فلائٹ کی نئی بکنگ کنفرم ہوتی ہے اور حالات تھوڑے سنبھلتے ہیں، وہی تمہیں خود ایئرپورٹ پر لے جائے گا۔ میں تمہیں ہرگز پاکستان میں اکیلے نہیں چھوڑوں گا۔ میں نے فون وحید بھائی کو واپس کیا۔ وہ شرمندگی سے نظریں چراتے کھڑے رہے۔ بھابھی، آپ کو چند دن یہاں قید کی طرح رہنا پڑے گا تاکہ شازیہ اور اماں کو شک نہ ہو۔ وہ سمجھیں گے کہ آپ برباد ہو چکے ہیں اور اپنی فتح کا جشن منائیں گی۔ انہیں منانے دے جشن، میں آپ کی عزت پہ آنچ نہیں آنے دوں گا۔ میں اپنی بیوی کے کرتوتوں کی وجہ سے شرمندہ ہوں، لیکن میں کسی معصوم کی زندگی برباد نہیں ہونے دے سکتا۔ میں نے ہاتھ جوڑ کر ان کا شکریہ ادا کیا۔ آپ نے مجھے نئی زندگی دی ہے بھائی، میں یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گی۔ وحید بھائی جانے کے لیے مڑے تو رک کے بولے، بس آپ دروازہ اندر سے بند رکھیے گا اور کسی کے لیے مت کھولیے گا سوائے میرے، میں کھانا لے کر آؤں گا۔ نعمان بھائی آپ کے ساتھ رابطے میں رہیں گے۔ اب جنگ شروع ہو چکی ہے اور جیت سچائی کی ہوگی۔ وہ چلے گئے اور میں نے دروازہ لاک کر لیا۔ میرا دل نہ پرسکون تھا۔ مجھے ہوٹل کے کمرے میں تنہائی کا ڈر نہیں تھا، کیونکہ مجھے معلوم تھا میرا شوہر میرے ساتھ ہے اور میرا ایک بھائی میری حفاظت کر رہا ہے۔ باہر میری نند اور ساس اپنی سازش کی کامیابی پہ خوش ہو رہی تھی، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ ان کی سازش ہی ان کی بربادی کا سبب بننے والی ہے۔ 2 دن اسی ہوٹل کے بند کمرے میں گزارنے کے بعد آخر کار دروازے پہ دستک ہوئی۔ میں نے ڈرتے ڈرتے دروازہ کھولا تو سامنے وحید بھائی کھڑے تھے۔ ان کے ہاتھ میں ٹکٹ اور ایک بھرکا تھا۔ وحید بھائی نے جلدی سے کہا، بھابھی جلدی سے تیار ہو جائے، ہماری فلائٹ کا وقت ہو گیا ہے۔ میں نے سب انتظام کر لیا ہے۔ شازیہ اور اماں اس وقت اپنی
कामयाबी के जश्न में मगन हैं और रिश्तेदारों को फ़ोन करके आपके भागने की झूठी दास्तानें सुना रही हैं। ये बेहतरीन वक्त है निकलने का। मैंने कांपते हाथों से बुर्का पहना और अपना बैग उठाया। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे भाई, आपने मुझे नई ज़िंदगी दी है। हम खामोशी से एयरपोर्ट पहुँचे। वहीद भाई मुझे लॉन्च तक छोड़ने आए और जाते हुए बोले, बस यहाँ से आगे का सफ़र आपको अकेले करना है। नुमान भाई दुबई एयरपोर्ट पर आपके मुंतज़िर होंगे। आप बेफिक्र होके जाएं और इन ज़ालिमों की फ़िक्र मत करें, मैं इन्हें संभाल लूँगा। जहाज़ का सफ़र कैसे गुजरा मुझे कुछ खबर नहीं। मेरा दिल बस नुमान से मिलने के लिए बेचैन था। जैसे ही मैं दुबई एयरपोर्ट से बाहर निकली तो सामने नुमान खड़े थे। इन्हें देखते ही मेरे ज़बत के बदन टूट गए। मैं रोती ही इनकी तरफ बढ़ी। नुमान ने मुझे थाम लिया और मेरे आंसू पूंछते हुए बोले, बस आरम, बस अब तुम महफूज हो। वो बुरा वक्त गुजर गया। मैं शर्मिंदा हूँ कि मेरी वजह से तुम्हें यह सब कुछ सहना पड़ा। हम घर पहुँचे तो नुमान का गुस्सा भी ठंडा नहीं हुआ था। उन्होंने मुझे सोफे पर बिठाया और अपना मोबाइल मेरी तरफ बढ़ा दिया। ये देखो मेरी माँ और बहन के पैगामात, ज़रा पढ़ो तो सही, ये तुम्हारे बारे में क्या बकवास कर रही हैं। मैंने स्क्रीन पर देखा तो मेरा कलेजा मुँह को आया। शाज़िया ने मैसेज किया हुआ था, नुमान तुम हौसला रखना, हारम घर का सारा सेवर और नकदी लेकर भाग गई है। हमने इसे एक नामहरम के साथ गाड़ी में बैठते देखा है। हमें तो पहले ही शक था इसके खसाइल ठीक नहीं है। मैंने मोबाइल मेज़ पे रख दिया और रोते हुए बोली, नुमान ये मुझ पे इतना घटिया इल्ज़ाम कैसे लगा सकते हैं। मैं तो इनकी इज़्ज़त को अपनी इज़्ज़त समझती थी। उन्होंने मेरे किरदार पर उंगली उठा दी। नुमान ने मुट्ठी ज़ोर से मेज़ पे मारी और इनकी आंखों में शोले भड़क उठे। तुम फिक्र मत करो हारम, इनकी इन बातों का जवाब मैं इन्हें ऐसा दूंगा कि ये याद रखेंगी। ये समझ रही हैं कि मैं इनकी बातों में आ गया हूँ। मैंने अभी तक इन्हें कोई जवाब नहीं दिया और ना ही दूंगा। मैंने डरते हुए पूछा, आप क्या करेंगी? वो आपकी माँ है ना? नुमान ने सर्द लहजे में फैसला कुन अंदाज में कहा, माँ है तो क्या, इन्हें जुल्म करने का लाइसेंस मिल गया है। मैंने आज ही बैंक को कॉल करके अपने ज्वाइंट अकाउंट मंजमंद करवा दिया है और अम्मा को जाने वाला माहाना खर्चा बंद कर दिया है। अब जब पैसे ख़त्म होंगे तो मैं फ़ोन नहीं उठाऊंगा, तब इन्हें आटे दाल का बहु मालूम होगा। मैंने इन्हें रोकने की कोशिश की। नुमान से ज़्यादती होगी, वो बूढ़ी हैं, कैसे गुजारा करेंगी। नुमान ने सख्ती से मुझे मना कर दिया, तुम बीच में मत बोलो हारम, ये इनकी किए की सज़ा है। वो समझ रही हैं मैं सदमे में हूँ, इसीलिए रब्ता नहीं कर रहा और ख़र्चा नहीं भेज रहा। इन्हें इसे गलतफहमी में रहने दो। जब वो एक एक रुपये को तरसेंगी ना, तब उन्हें इस लड़की की कदर होगी जिसे वो सड़क पर फेंक कर आई थी। अब मैं इनसे तभी बात करूँगा जब मैं तुम्हें लेकर वापस पाकिस्तान जाऊँगा और इनका असल चेहरा सबके सामने लाऊँगा। नुमान का फैसला अटल था। उधर पाकिस्तान में मेरी सास और नंदे खुश थी कि हारम किस्सा पारी ना हो गई और नुमान अब सिर्फ हमारा है। वो नहीं जानती थी कि इनकी खुशी आर्जी है और नुमान की खामोशी एक बड़े तूफान का पेश ख़ीमा है। पूरा 1 साल गुजर चुका था। नुमान ने इस दौरान अपनी माँ और बहन से कोई रब्ता नहीं रखा, ना ही उन्हें एक पैसा भेजा। जब नुमान ने दरवाजे पे दस्तक दी तो माँ ने दरवाज़ा खोला। सामने मुझे और मेरी गोद में खूबसूरत से बेटे को देखकर इनके पाँव तले ज़मीन निकल गई। वो पत्थर की मूरत बनी हमें देखती रही, जैसे इन्हें अपनी आंखों पे यकीन ना आ रहा हो। नुमान ने संजीदगी से कहा, क्या हमें अंदर आने की इजाज़त नहीं है या हम यहीं दरवाजे से वापस चले जाए? सास हकलाते हुए बोली, नुमान बेटा तुम और ये यहाँ क्या कर रही है? ये तो भाग गई थी। हम अंदर और लॉन्च में आ गए। शाज़िया बाजी भी शोर सुनकर बाहर आई। मुझे देखकर चला उठी। ये कलमा हो रही जहाँ क्या कर रही है? नुमान तुम इस बदचलन औरत को वापस क्यों लाए हो जिसने हमारी नाक कटवा दी थी? नुमान ने गरज कर कहा, अपनी ज़बान बंद रखो शाज़िया, ये बदचलन नहीं बल्कि इस घर की इज्जत है। तुम दोनों ने मिलकर जो ड्रामा रचाया था और जो साजिश की थी वो मैं पहले दिन से जानता हूँ। हारम भागी नहीं बल्कि इसे भगाया गया था। शाज़िया और सास हैरत से नुमान का चेहरा तकने लगी। तुम्हें किसने कहा? ये झूठ बोल रही है। इतने में वहीद भाई कमरे में आया और नुमान के कंधे पे हाथ रखकर बोले, ये झूठ नहीं बोल रहा शाज़िया, मैंने नुमान भाई को सब कुछ सच सच बता दिया था। याद है इस रात में इसे होटल ले गया था, मैंने इसे वहाँ से जहाज़ पर बैठाया था ताकि ये तुम लोगों की शर से महफूज रह सके। शाज़िया गुस्से से पागल हो गई। वो वहीद भाई की तरफ लपकी, क्या तुमने तुमने मेरे साथ गद्दारी की, मेरे ही घर में रहकर मेरी जड़ें काटी? तुम मेरे शोर हो या दुश्मन? वहीद भाई ने सुकून से जवाब दिया, मैंने गद्दारी नहीं की बल्कि किसी का घर उजड़ने से बचा लिया।
डर में आकर जुल्म किया। मैंने जल्दी से उन्हें उठाया। अम्मा जी, आप बड़ी हैं, माफ़ी मत मांगिए, मैंने आपको माफ़ किया। लेकिन नुमान अब शाज़िया को घर में रखने के हक़ में नहीं थे। शाज़िया अब इस घर में नहीं रहेगी। इसने जो किया इसकी सज़ा इसे मिलनी चाहिए। मैंने नुमान का हाथ थामा और मिन्नत समाजत की। नुमान, गलतियाँ इंसानों से ही होती हैं। इसे इसके किए की सज़ा मिल गई। इसका घर टूट गया। अब हम इसे छत से महरूम ना करें। प्लीज़ मेरी खातिर इसे दरगुजर करें और इसे अपने घर में पनाह दें। इसके मासूम बच्चे हैं। नुमान मेरी बात टाल ना सके। उन्होंने शाज़िया को घर के एक हिस्से में रहने की इजाज़त दे दी। आज शाज़िया मेरे ही घर में मेरे साथ रहती है। इसका रूह खाक में मिल चुका है। वहीद भाई ने शादी कर ली है और कभी कभार शाज़िया के बच्चे अपने बाप से मिलने जाते हैं। शाज़िया अपने किए पर बेहद शर्मिंदा है, मुझसे नज़रें नहीं मिला पाती। मैं तो इसे कब की माफ़ कर चुकी हूँ, क्योंकि मैं जानती हूँ कि माफ़ कर देना ही सबसे बड़ा इंतकाम होता है और इसी में सुकून है। हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।